अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल नबी का उम्मती। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। वीडियो का आगाज़ करने से पहले दरूद पाक पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला। आज जो वजीफ़ा लेकर मैं आपके लिए हाजिर हुई हूँ वो है जल्द शादी के लिए। बहुत से घरों में ये मसले हैं, बहुत से लोग अपने बच्चियों की शादी के लिए परेशान हैं और मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ये वजीफ़ा करने से उनकी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी और जो बच्चियां शादी के लिए अभी बैठे हुए हैं इंशाअल्लाह उनके लिए बहुत ही अच्छा और बहुत ही मुनासिब रिश्ता आएगा इंशाअल्लाह। अब जिस तरह ये परेशानी बहुत बड़ी है, इस तरह इसके वज़ाइफ बहुत ज़्यादा हैं। आपने अक्सर उलमा से सुना होगा, किताबों में पढ़ा होगा, यूट्यूब से सर्च किया होगा। तो जिस तरह से ये परेशानी बहुत बड़ी है उस तरह इसके वज़ाइफ भी बहुत ज़्यादा हैं और ये मुख्तलिफ़ तरीक़ों से किए जा सकते हैं। इसका कोई एक प्रॉपर तरीका नहीं होता, या ये नहीं है कि इसका सिर्फ एक ही वजीफ़ा है। बहुत से ऐसे वजीफ़े होते हैं, लेकिन जो मैंने रिसर्च की है, जो मुझे बहुत ही मुजर्रब लगा है, मैं वो वजीफ़ा आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और एक ही तरीका नहीं होता कि एक ही तरीके से अल्लाह से मांगा जाए, मुख्तलिफ़ तरीके होते हैं। दुआ के ज़रिए, वज़ाइफ के ज़रिए, महसूस वक्त के ज़रिए, जो औकात आपको लगते हैं कि ये कबूलियत की घड़ी में है, उन औकात में दुआ करने से भी होता है, उससे भी दुआ कबूल हो जाती है। और इंशाअल्लाह मुझे पूरा यकीन है कि ये वजीफ़ा करने से आपकी परेशानी दूर हो जाएगी। आपके बच्चियों के लिए इंशाअल्लाह बहुत ही अच्छे रिश्ते आएंगे। बाज़ औक़ात ऐसे भी होता है कि रिश्ते हो भी जाते हैं, लोग आते हैं, देखते हैं और कह के जाते हैं कि जी हम लोग फ़लाँ दिन आपको बताएंगे, तो उसके बाद वो राब्ता ही नहीं करते। बहुत से लोगों का ये भी मसला है, बहुत से लोगों का तो ये मसला है कि रिश्ते आ ही नहीं रहे। तो ये वजीफ़ा करेंगे इंशाअल्लाह, जो अल्लाह ताला ने उसके हक़ में लिखा होगा बेहतर रिश्ता, इंशाअल्लाह वो रिश्ता खुद चल कर आपके घर आएगा। वजीफ़ा इस तरह है, आपने फ़जर की नमाज के बाद, नमाज अदा करने के बाद आपने 100 मरतबा ये 3 अल्लाह के सिफ़ाती नाम पढ़ने हैं। या अल्लाहु, या हलीमु, या लतीफ़ु। ये 3 अल्लाह पाक के सिफ़ाती नाम हैं। ये 3 नाम आपने 100 मरतबा फ़जर की नमाज अदा करने के बाद पढ़ने हैं और उसके बाद आपने दुआ करनी है। अगर आप बच्चे के रिश्ते के लिए परेशान हैं तो उसके लिए दुआ करें, अगर बच्ची के रिश्ते के लिए परेशान हैं तो उसके लिए दुआ करें और इंशाअल्लाह अल्लाह पाक गैब से मदद फरमाएगा और आपके घर खुद रिश्ता चल के आएगा। अगर तो बच्ची की शादी का मसला है तो आपने ये वजीफ़ा उस बच्ची ने खुद भी करना है, उसकी वालदा भी कर सकती हैं और उसके वालिद भी कर सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि कोई एक ही बंदा करे। अगर आप घर के तीनों फ़र्द कर सकते हैं फिर तो बहुत ही अच्छा है, लेकिन अगर नहीं कर सकते किसी सूरत, तो जो वो बच्ची है वो खुद तो ये अमल ज़रूर करे। और अगर इसी तरह अगर किसी बच्चे की शादी के लिए आप परेशान हैं तो वो भी इसी तरह से वो खुद ये अमल करे। अगर हो सके तो उसकी वालदा और वालिद ये तीनों जो है ना ये अमल करें, इंशाअल्लाह बहुत जल्दी इसका असर होगा। और जिस तरह ये है कि आपने फ़जर की नमाज के बाद ये वजीफ़ा करना है, तो उसमें सबसे पहली बात आपने नमाज की पाबंदी करनी है। 5 वक्त की नमाज अदा करें। अब देखें ना, हम अगर अल्लाह पाक से मदद मांग रहे हैं, अल्लाह पाक से मांग रहे हैं, तो जब तक हम अल्लाह के कहे हुए हुक्म को पूरा नहीं करेंगे हम किस तरह उससे मांग सकते हैं। अल्लाह पाक ने नमाज की तो कोई माफ़ी ही नहीं रखी, इसलिए आप नमाज पढ़ें। अल्लाह ताला ने जो हमें हुक्म दिया है आप उस हुक्म पर अमल करें, तो फिर देखें इंशाअल्लाह आपके ये वजीफ़े का कितनी जल्दी असर होता है। और नमाज के लिए तो अल्लाह पाक ने कुरान पाक में भी 700 से ज़्यादा मरतबा ये हुक्म दिया है कि नमाज कायम करो, नमाज़ों की पाबंदी करो। अपने अहलो अयाल से भी नमाज़ों की पाबंदी करवाएं और जहन्नुम की आग से बचें। और हमारे प्यारे नबी
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے اور تمام عبادتوں کی سردار ہے، اور جب آپ نے یہ کام ہی نہیں کرنا تو بتائیں کہ یہ دعائیں کیسے قبول ہوں گی۔ اور یہ بات تو طے ہے کہ جب تک ہم اللہ کو راضی نہیں کریں گے وہ ہماری کوئی دعا قبول نہیں فرمائے گا۔ اس لیے اپنے آپ میں یہ تبدیلی لائیں، نماز کی پابندی کریں اور پھر دیکھیں انشاءاللہ آپ کے یہ کیے گئے وظیفوں میں کتنا اثر ہوتا ہے۔ اور آج جو میں آپ لوگوں کے لیے کہانی لے کر آئی ہوں، جو میں اپنی ہر ویڈیو میں اب ایک کہانی آپ سے شیئر کرتی ہوں جو ایک سبق آموز ہوتی ہے، وہ بھی آج نماز سے ہی ریلیٹڈ ہے۔ ایک گاؤں میں ایک عورت رہتی تھی جس کے 3 بیٹے تھے، اور وہ تینوں بیٹے کبھی بھی فجر کی نماز کے لیے وقت پر نہیں اٹھتے تھے، ہمیشہ ان کی نماز قضا ہو جاتی تھی۔ اور دوسری طرف ان کی ماں ایک بہت ہی پرہیزگار عبادت گزار عورت تھی جو 5 وقت کی نماز ادا کرتی تھی اور ہر وقت اللہ کی عبادت میں مصروف رہتی تھی۔ اس عورت کی عادات کچھ اس طرح تھی کہ اسے بے نمازی لوگوں پر سخت غصہ آتا تھا، اور افسوس یہ کہ اس کے اپنے بیٹوں کے اندر یہ خامی موجود تھی۔ وہ اپنے بچوں کی اس خامی کو دور کرنے کے لیے طرح طرح کے طریقے آزماتی تھی، لیکن اس کے بچوں پر اس کا کوئی اثر نہیں ہوتا تھا۔ اپنے اس مسئلے کو لے کر وہ عورت ایک دن ایک بہت ہی ضعیف اور عبادت گزار انسان کے پاس گئی جو اللہ کا نیک بندہ تھا۔ اس کے پاس گئی اور اس سے اپنا یہ سارا واقعہ بیان کیا، جس طرح وہ پریشان تھی اپنے بیٹوں کو لے کر۔ سارا معاملہ اس نے اس ضعیف انسان کو سنایا اور اس سے مدد طلب کی کہ وہ کس طرح سے اپنے بچوں کی یہ بری عادت ختم کر سکے۔ یہ سارا واقعہ سن کر اس ضعیف نے ایک ہی نتیجہ نکالا، اور اس نے اس عورت کو کہا کہ تم اپنے بچوں پر سختی کرو اس معاملے میں کہ وہ نماز ادا کریں، ان کی نماز کی پابندی کے لیے تمہیں ان پر سختی کرنی پڑے گی۔ لیکن دوسری طرف اس عورت کو اپنے بیٹوں سے بہت ہی محبت تھی۔ اس نے کہا کہ میں اپنے بیٹوں پر سختی نہیں کر سکتی، مجھے اپنے بیٹوں سے بہت محبت ہے۔ وہ جس وقت فجر کی اذان ہو رہی ہوتی ہے وہ بہت گہری نیند میں ہوتے ہیں، میں ان پر اس وقت کیسے سختی کر سکتی ہوں؟ تو اس عورت نے یہ سختی والی بات سے انکار کر دیا۔ تو اس کے بعد اس ضعیف انسان نے اس عورت کو کہا کہ فرض کرو اگر تمہارے گھر میں آگ لگ جاتی ہے اور تمہارے بچے اسی طرح گہری نیند سوئے ہوئے ہیں اور اس موقع پر بھی وہ نہیں جاگ رہے، تو تم اپنے بچوں کو کیسے بچاؤ گی؟ تو اس کے جواب میں اس عورت نے کہا کہ خدا کی قسم میں اپنے بچوں کو گردنوں سے پکڑ کر گھسیٹ کر گھر سے باہر لے جاؤں گی۔ تو اس پر اس ضعیف انسان نے کہا کہ دنیا کی آگ سے تو اپنے بچوں کو بچا لو گی، لیکن آخرت کی جہنم کی آگ سے انہیں کیسے بچاؤ گی؟ جہنم کی آگ تو اس آگ سے بھی بہت تیز، بہت گرم اور بہت اونچی ہے۔ یہ سن کر وہ عورت بہت شرمندہ ہوئی اور اسے آخرکار وہی طریقہ اپنانا پڑا جو اسے اس ضعیف انسان نے کہا تھا۔ اسی طرح ہم آج کل بچوں کو سیر و تفریح اور کھیل کود مہیا کر رہے ہیں، لیکن ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ دنیا کی کامیابی کے ساتھ ساتھ ہمیں آخرت کو بھی یاد رکھنا چاہیے۔ اپنے بچوں کو آخرت کے بارے میں بھی بتانا چاہیے، انہیں اس چیز سے ڈرا کر ہی صحیح، لیکن ہمیں نماز کی طرف انہیں راغب کرنا چاہیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر بچہ 7 سال کا ہو جائے تو اسے نماز ادا کرنے کے لیے بولا جائے، اور اگر بولنے کے باوجود وہ نماز قائم نہیں کرتا تو اس پر تھوڑی سختی کی جائے، لیکن نماز ادا کروائی جائے۔ اس بچے پر نماز فرض کر دی گئی ہے، اور فرض چیزوں سے ہم لوگ کس طرح پیچھے ہو سکتے ہیں؟ آپ کو چاہیے خود بھی نماز کی پابندی کریں، اپنے بچوں سے بھی نماز کی پابندی کروائیں۔ امید ہے کہ اس کہانی سے جو سبق، جو چیز میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی تھی وہ آپ سمجھ چکے ہوں گے۔ اس لیے نماز قائم کریں۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ میرے سمیت جتنے بھی مسلمان ہیں انہیں 5 وقت نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، آمین یا رب العالمین۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئے وظیفے کے ساتھ، ایک نئی کہانی کے ساتھ۔ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میرے آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔
اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔